بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج اس جگہ پر ہم مولانا علی میاں ایجوکیشنل اینڈ چیریٹیبل ٹرسٹ کی طرف سے آپ تمام حضرات کا پرتپاک خیر مقدم کرتے ہیں, اور اس موقع پر ہم بہت دل کی گہرائیوں کے ساتھ جمعیت الشیخ عبداللہ نوری کی خدمت میں شکرانے کے چند کلمات پیش کرتے ہیں, جن کے قیمتی تعاون سے اس خطے میں, اس پہاڑی علاقے میں, اس مرکز کا اور اس مجمع تعلیمی کا آج اس کی تعمیر مکمل ہوئی, جو کہ اسکول بلاک پر, باتھ روم بلاک پر اور ایک مسجد پر مشتمل ہے. فتوح العارفین کا یہ پروجیکٹ مولانا علی میاں ایجوکیشنل اینڈ چیریٹیبل ٹرسٹ کے تعاون سے اس موقع پر اپنی پائے تکمیل کو پہنچ رہا ہے. اس پروجیکٹ کے افتتاح کے لیے ہماری خوش قسمتی سے اس وقت یہاں پر محترم غلام حیدر صاحب موجود ہیں, جو ریاست جموں کشمیر کی اسمبلی کے سابق ممبر بھی ہیں اور سابق ڈپٹی اسپیکر بھی ہیں, اور اس کے ساتھ ہی ہمارے اس ٹرسٹ کے, جس کے تعاون سے یہ مرکز یہاں پر تعمیر پایا ہے, وہ بھی ہمارے درمیان موجود ہیں. تو اس خوشی کے موقع پر اور اس سعادت کے موقع پر ہم بڑے خلوص اور ادب سے درخواست کرتے ہیں اپنے ڈپٹی اسپیکر صاحب سے کہ وہ نقاب کشائی کے ذریعے اس عمارت کی کا افتتاح کریں. ڈپٹی اسپیکر صاحب افتتاح کر رہے ہیں اور ساتھ میں ٹرسٹ کے چیئرمین صاحب بھی موجود ہیں. ہم ٹرسٹ کے چیئرمین صاحب سے درخواست کرتے ہیں کہ اس تعلیمی ادارے کو اپنی دعاؤں سے نوازیں. اللہ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين. اللهم احفظنا من كل بلاء دنيا وعذاب القبر وعذاب الاخره. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم يسرنا ولا تعسرنا, اللهم انصرنا ولا تنصرنا, اللهم اكرمنا ولا تحرمنا. اللهم ربنا آتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. اے اللہ, ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ, قرآنی اور ایمانی سوجھ بوجھ عطا فرما. اے اللہ, صحیح قرآن پڑھنے, پڑھانے اور سمجھنے اور سمجھانے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ, پورے عالم انسانیت کی حفاظت فرما. اے اللہ, حرمین شریفین کی حفاظت فرما, بیت المقدس کی حفاظت فرما, عالم اسلام کی مساجد, مکاتب, مدارس اور دینی دعوتی تحریکات کی حفاظت فرما. اے اللہ, خصوصی طور سے اس ملک کی حفاظت فرما, ملک واسیوں کی حفاظت فرما, ملک کے ایک ایک گھر کی حفاظت فرما, ایک ایک فرد کی حفاظت فرما, ایک ایک عورت مرد کی حفاظت فرما, اور خصوصی طور سے ہماری اس پوری ریاست کی حفاظت فرما. اس ریاست میں امن و سکون کی ہوائیں چلا دے, عدل و انصاف کی ہوائیں چلا دے, ظلم و زیادتیوں کو ختم فرما, آپس میں اتحاد پیدا فرما, آپسی بھائی چارہ نصیب فرما. اے اللہ, خصوصی طور سے ہمارے صوبے جموں کی حفاظت فرما. اے اللہ, اس ضلعے کی حفاظت فرما, اس تحصیل کی حفاظت فرما, اس چھوٹے سے اس علاقے کی حفاظت فرما, اس تحصیل, اس ضلعے اور اس علاقے کے ایک ایک گھر کی حفاظت فرما, ایک ایک بچے بچی کی حفاظت فرما, سب کو صحت و تندرستی عطا فرما, صحت و تندرستی عطا فرما, عافیت اور عزتیں عطا فرما. اے اللہ, سب کی پریشانی ختم فرما. جو نوجوان بے روزگار ہیں, اے اللہ, گھر گھر کے, اس پورے ضلعے اور اس علاقے اور تحصیل کے ایک ایک گھر کے بچے بیٹی کے روزگار کے حل